बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लड़की को मेले की चौथी और आखिरी रात कुर्बान किया जाता था। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने लड़की को बचाने की तैयारी कर ली थी। कुर्बानी की रात को 6 रोज़ बाकी थे। 3 दिन और 3 रातें छापा मारू और 500 सिपाहियों को मशक कराई गई थी। चौथे रोज़ छापा मारू को ऊँटों पर रवाना कर दिया गया। ऊँटों की मैना चाल से 1 दिन और आधी रात का सफ़र था। शुतरबानू को हुक्म दिया गया था कि छापा मारू को पहाड़ी इलाके से दूर जहाँ वो कहें उतार कर वापस आ जाएं। 500 के दस्ते को तमाशाइयों के भेस में दो दो चार चार टोलियों में घोड़ों और ऊँटों पर रवाना किया गया। उन्हें जानवर अपने साथ रखने थे। उनके साथ उनके कमानदार भी उसी भेस में चले गए। मेले की आखिरी रात थी। पूरा चांद उभरता आ रहा था। सहरा की फिजा शीशे की तरह शफाफ थी। मेले में इंसानों के हुजूम का कोई शुमार न था। कहीं नीम बरहना लड़कियां रक्स कर रही थीं और कहीं गाने वालियों ने मजमा लगा रखा था। सबसे ज्यादा भीड़ उस चबूतरे के इर्द गिर्द थी जहां लड़कियां नीलाम हो रही थी। एक लड़की को चबूतरे पर लाया जाता। गाहक उसे हर तरफ से देखते, उसका मुंह खोलकर दांत देखते, बालों को उल्टा पलटा कर देखते, जिस्म की सहती और नरमी महसूस करते और बोली शुरू हो जाती। वहाँ जुआ भी था, शराब भी थी। अगर वहाँ नहीं था तो कानून नहीं था। पूरी आज़ादी थी। दूर दूर से आए हुए लोगों के खेमे मेले के इर्द गिर्द नस्ब थे। तमाशाई मजहब और हलाक की पाबंदियों से आज़ाद थे। उन्हें मालूम नहीं था कि उनसे थोड़ी ही दूर जो पहाड़ियाँ हैं उनमें एक खूबसूरत लड़की को ज़िबा करने के लिए तैयार किया जा रहा है और वहाँ एक इंसान देवता बना हुआ है। वो इतना ही जानते थे कि उन पहाड़ियों में घिरा हुआ इलाका देवताओं का पाया तख्त है, जहाँ जिन और भूत पहरा देते हैं और कोई इंसान वहाँ जाने की सोच भी नहीं सकता। उन्हें यह मालूम न था कि उनके दरमियान अल्लाह के 500 सिपाही घूम फिर रहे हैं और 12 इंसान देवताओं के पाया तख्त की हदूद में दाखिल हो चुके हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी के 12 छापा मारों को बताया गया था कि पहाड़ियों के अंदरूनी इलाके में दाखिल होने का रास्ता कहाँ है, लेकिन वहाँ से वो दाखिल नहीं हो सकते थे क्योंकि वहाँ पहरे का खतरा था। उन्हें बहुत दुश्वार रास्ते से अंदर जाना था। उन्हें बताया गया था कि पहाड़ों के इर्द गिर्द कोई इंसान नहीं होगा, मगर वहाँ इंसान मौजूद थे, जिसका मतलब ये था कि उस हबशी ने अली बिन सुफियान को गलत बताया था कि उस इलाके के गिर्द कोई पहरा नहीं होता। पहाड़ियों का खित्ता 1 मील भी लंबा नहीं था और उसी कदर चौड़ा था। वो चूंकि तरबियत याफ्ता छापा मार थे, इसलिए वह बिखर कर और एहतियात से आगे गए थे। एक छापा मार को इत्तफाक से एक दरख्त के करीब एक मुतहर्रिक साया नजर आया। छापा मार छुपता और रेंगता उसके अकब में चला गया। करीब जाकर उस पर झपट पड़ा। उसकी गर्दन बाजू के शिकंजे में लेकर खंजर की नोक उसके दिल पर रख दी। गर्दन ढीली छोड़कर उससे पूछा कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो और यहाँ किस किस्म का पहरा है। वो हबशी था। छापा मार अरबी बोल रहा था, जो हबशी समझ नहीं सकता था। इतने में एक और छापा मार आ गया। उसने भी खंजर हबशी के सीने पर रख दिया। उन्होंने इशारों से पूछा तो हबशी ने इशारों में जवाब दिया, जिससे शक होता था कि यहाँ पहरा मौजूद है। उस हबशी की शाहरग काट दी गई और छापा मार और ज्यादा मुहतात होकर आगे बढ़े। यकलहत जंगल आ गया। आगे पहाड़ी थी। चांद ऊपर उठता आ रहा था, लेकिन दरख्तों और पहाड़ियों ने अंधेरा कर रखा था। वो पहाड़ी पर एक दूसरे से जरा दूर ऊपर चढ़ते गए। अंदर के इलाके में जहाँ लड़की को प्रोहत के हवाले किया गया था और ही सरगर्मी थी। पत्थर के चेहरे के सामने चबूतरे पर एक कालीन बिछा हुआ था। उस पर चौड़े फल वाली तलवार रखी थी। उसके करीब एक चौड़ा बर्तन रखा था और कालीन पर फूल बिखरे हुए थे। उसके करीब आग जल रही थी। चबूतरे के चारों किनारों पर दिए जलाकर चरागा किया गया था। वहां 4 लड़कियां घूम फिर रही थी। उनका लिबास दो दो चौड़े पत्ते थे और बाकी जिस्म बरहना था। 4 खबशी थे जिन्होंने कंधों से टहनों तक सफ़ेद चादरें लिपेट रखी थी। उम्मे अरारा तह खाने में पुरोहित के साथ थी। पुरोहित उसके बालों से खेल रहा था और वो मखमूर आवाज़ में कह रही थी, मैं अंगूक की माँ हूँ, तुम अंगूक के बाप हो। मेरे बेटे मिस्र और सूडान के बादशाह बनेंगे। मेरा खून इन्हें पिला दो। मेरे लंबे लंबे सुनहरी बाल उनके घरों में रख दो। अंगूक गालिबन उस कबीले का नाम था। एक अरबी लड़की को नशे के खुमार ने उस कबीले की माँ और पुरोहित की बीवी बना दिया था। वो कुर्बान होने के लिए तैयार हो गई थी। रोहत आखिरी रसूम पूरी कर रहा था। 12 छापा मार रात के कीड़ों की तरह रेंगते हुए पहाड़ियों पर चढ़ते उतरते और ठोकरें खाते आ रहे थे। बहुत ही दुश्वार गुजार इलाका था। बेशतर झाड़ियां खारदार थीं। चांद सर पर आ गया था।
انہیں درختوں میں سے روشنی کی کرنیں دکھائی دینے لگیں۔ ان کرنوں میں انہیں ایک حبشی کھڑا نظر آیا، جس کے ایک ہاتھ میں برچھی اور دوسرے میں لمبوتری ڈھال تھی۔ وہ بھی دیوتاؤں کے پایا تخت کا پہرے دار تھا۔ اسے خاموشی سے مارنا ضروری تھا۔ وہ ایسی جگہ کھڑا تھا جہاں اس پر عقب سے حملہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ آمنے سامنے کا مقابلہ موضوع نہیں تھا۔ ایک چھاپا مار جھاڑیوں میں چھپ کر بیٹھ گیا۔ دوسرے نے اس کے سامنے ایک پتھر پھینکا، جس نے گر کر اور لڑک کر آواز پیدا کی۔ حبشی بدکا اور اس طرف آیا۔ وہ جو ہی جھاڑی میں چھپے ہوئے چھاپا مار کے سامنے آیا، اس کی گردن ایک بازو کے شکنجے میں آ گئی اور ایک خنجر اس کے دل میں اتر گیا۔ چھاپا مار کچھ دیر وہاں رکے اور احتیاط سے آگے چل پڑے۔ ارارا قربانی کے لیے تیار ہو چکی تھی۔ روہت نے آخری بار اسے اپنے سینے سے لگایا اور اس کا ہاتھ تھام کر سیڑھیوں کی طرف چل پڑا۔ باہر کے چار حبشی مردوں اور لڑکیوں کو پتھر کے سر اور چہرے کے منہ میں روشنی نظر آئی تو وہ منہ کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ روہت نے اپنی زبان میں ایک اعلان کیا اور منہ سے اتر آیا۔ ارارا اس کے ساتھ تھی۔ اسے وہ قالین پر لے گیا۔ مرد اور لڑکیاں اس کے ارد گرد کھڑی ہو گئیں۔ ارارا نے عربی زبان میں کہا، میں انگوک کے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے اپنی گردن کٹوا رہی ہوں۔ میں ان کے گناہوں کا کفارہ ادا کر رہی ہوں۔ میری گردن کاٹ دو۔ میرا سر انگوک کے دیوتا کے قدموں میں رکھ دو۔ دیوتا اس سر پر مصر اور سوڈان کا تاج رکھیں گے۔ چاروں آدمی اور لڑکیاں ایک بار پھر سجدے میں گر گئی۔ روہت نے ارارا کو قالین پر دو زانو بٹھا کر اس کا سر آگے جھکا دیا اور وہ تلوار اٹھا لی، جس کا پھل پورے ہاتھ جتنا چوڑا تھا۔ ایک چھاپا مار جو سب سے آگے تھا رک گیا۔ اس نے سرگوشی کر کے پیچھے آنے والے کو روک لیا۔ پہاڑی کی بلندی سے انہیں چبوترا اور پتھر کا سر نظر آیا۔ چبوترے پر ایک لڑکی دو زانو بیٹھی تھی، جس کا سر جھکا ہوا تھا۔ شفاف چاندنی، چراغاں اور بڑی مشعلوں نے سورج کی روشنی کا سما بنا رکھا تھا۔ لڑکی کے پاس کھڑے آدمی کے ہاتھ میں تلوار تھی۔ لڑکی دو زانو بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے جسم کا رنگ بتا رہا تھا کہ حبشی قبیلے کی لڑکی نہیں۔ چھاپا مار دور تھے اور بلندی پر بھی تھے۔ وہاں سے تیر ہتا جانے کا خطرہ تھا، مگر وہ جس پہاڑی پر تھے اس کے آگے ڈھلان نہیں تھی، بلکہ سیدھی دیوار تھی جس سے اترنا ناممکن تھا۔ وہ جان گئے کہ لڑکی قربان کی جا رہی ہے اور اسے بچانے کے لیے وقت اتنا تھوڑا ہے کہ وہ اڑ کر نہ پہنچے تو اسے بچا نہیں سکیں گے۔ انہوں نے چوٹی سے نیچے دیکھا۔ چاندنی میں انہیں ایک جھیل نظر آئی۔ انہیں بتایا گیا تھا کہ وہاں ایک جھیل ہے جس میں مگرمچھ رہتے ہیں۔ دائیں طرف ڈھلان تھی، لیکن وہ بھی تقریباً دیوار کی طرح تھی۔ وہاں جھاڑیاں اور درخت تھے۔ انہیں پکڑ پکڑ کر اور ایک دوسرے کے ہاتھ تھام کر وہ ڈھلان اترنے لگے۔ ان میں سے آخری جانباز نے اتفاق سے سامنے دیکھا۔ چاندنی میں سامنے کی چوٹی پر اسے ایک حبشی کھڑا نظر آیا۔ اس کے ایک ہاتھ میں ڈھال تھی اور دوسرے ہاتھ میں برچھی، جو اس نے تیر کی طرح پھینکنے کے لیے تان رکھی تھی۔ چھاپا ماروں پر چاندنی نہیں پڑ رہی تھی۔ حبشی ابھی شک میں تھا۔ آخری چھاپا مار نے کمان میں تیر ڈالا۔ رات کی خاموشی میں کمان کی آواز سنائی دی۔ تیر حبشی کی شاہراگ میں لگا اور وہ لڑکتا ہوا نیچے چلا گیا۔ چھاپا مار ڈھلان اترتے گئے۔ گرنے کا خطرہ ہر قدم پر تھا۔ روہت نے تلوار کی دھار ارارا کی گردن پر رکھی اور اوپر اٹھائی۔ لڑکیوں اور مردوں نے سجدے سے سر اٹھا کر دو زانو بیٹھتے ہوئے پرسوز اور دھیمی آواز میں کوئی گانا شروع کر دیا۔ یہ ایک گونج تھی جو اس دنیا کی نہیں لگتی تھی۔ پہاڑیوں میں گھری ہوئی اس تنگ سی وادی میں ایسا طلسم طاری ہوا جا رہا تھا جو باہر کے کسی بھی انسان کو یقین دلا سکتا تھا کہ یہ انسانوں کی نہیں، دیوتاؤں کی سرزمین ہے۔ روہت تلوار کو اوپر لے گیا۔ اب تو ایک دو سانسوں کی دیر تھی۔ تلوار نیچے کو آنے ہی لگی تھی کہ ایک تیر پروہت کے بغل میں دھنس گیا۔ اس کا تلوار والا ہاتھ ابھی نیچے نہیں گرا تھا کہ تین تیر بیک وقت اس کے پہلو میں اتر گئے۔ لڑکیوں کی چیخیں سنائی دیں۔ مرد کسی کو آواز دینے لگے۔ تیروں کی ایک اور باڑ آئی جس نے دو مردوں کو گرا دیا۔ لڑکیاں جدھر منہ آیا دوڑ پڑی۔ ارارا اس شور و گل اور اپنے ارد گرد تڑپتے ہوئے اور خون میں ڈوبتے ہوئے جسموں سے بے نیاز سر جھکائے بیٹھی تھی۔ چھاپا مار بہت تیز دوڑتے آئے، چبوترے پر چڑھے اور ارارا کو ایک نے اٹھا لیا۔ وہ ابھی تک نشے کی حالت میں باتیں کر رہی تھی۔ ایک جانباز نے اپنا کرتا اتار کر اسے پہنا دیا۔ اسے لے کر چلے ہی تھے کہ ایک طرف سے 12 حبشی برچیاں اور ڈھالیں اٹھائے دوڑتے آئے۔ چھاپا مار بکھر گئے۔ ان میں 4 کے پاس تیر کمانیں تھیں۔ انہوں نے تیر برسائے۔ باقی چھاپا مار ایک طرف چھپ گئے اور جب حبشی آگے آئے تو عقب سے ان پر حملہ کر دیا۔ ایک تیر انداز نے کمان میں فلیتے والا تیر نکالا، فلیتے کو آگ لگائی
और कमान में डालकर ऊपर को छोड़ दिया। तीर दूर ऊपर जाकर रुका तो उसका शोला जो रफ्तार की वजह से दब गया था, रफ्तार खत्म होते ही भड़का और नीचे आने लगा। मेले की रौनक अभी मान नहीं पड़ी थी। तमाशाइयों में से 500 तमाशाई मेले से अलग होकर उस पहाड़ी खित्ते की तरफ देख रहे थे। उन्हें दूर फिजा में एक शोला सा नजर आया जो भड़क कर नीचे को जाने लगा। वो घोड़ों और ऊंटों पर सवार हुए, उनके कमानदार साथ थे। पहले तो वो आहिस्ता आहिस्ता चले ताकि किसी को शक ना हो। ज़रा दूर जाकर उन्होंने घोड़े दौड़ा दिए। तमाशाई मेले में शराब, जुए और नाचने गाने वाली लड़कियों और इस्मत फरोश औरतों में इतने मगन थे कि किसी को कानो कान खबर ना हुई कि उनके देवताओं पर क्या क़यामत टूट पड़ी है। छापा मार ने इस खतरे की वजह से आतिशी तीर चला दिया था कि हबशियों की तादाद ज़्यादा होगी, मगर फ़ौज वहां पहुंची तो वहां 12-13 लाशें हबशियों की और 2 लाशें छापा मार शहीदों की पड़ी थी। वो बर्छियों से शहीद हुए थे। कमानदारों ने वहां का जायज़ा लिया, पत्थर के मुंह में गए और तह खाने में जा पहुंचे। वहां उन्हें जो चीज़ें हाथ लगीं वो उठा लीं। उनमें एक फूल भी था जो कुदरती नहीं बल्कि कपड़े से बनाया गया था। अहकाम के मुताबिक फ़ौज को वहीं रहना था, लेकिन पहाड़ियों में छुपकर। छापा मारू ने उम्मे अरारा को घोड़े पर डाला और काहिरा की तरफ रवाना हो गए। सुबह तुलू हुई, मेले की रौनक खत्म हो गई थी। बेशतर तमाशाई रात शराब पी पी कर अभी तक मदहोश पड़े थे। दुकानदार जाने के लिए माल असबाब बांध रहे थे। लड़कियों के व्यापारी भी जा रहे थे। सहरा में रवाना होने वालों की कतारें लगी हुई थीं। मेले के करीब जो गांव था, वहां के लोग बेताबी से उस लड़की के बालों का इंतजार कर रहे थे जिसे रात कुर्बान किया गया था। उस कबीले के लोग जो दूर दराज देहात के रहने वाले थे, पहाड़ी जगह से दूर खड़े देवताओं के मस्कन की तरफ देख रहे थे। उनके बड़े बूढ़े उन्हें बता रहे थे कि अभी पुरोहित आएगा, वह देवताओं की खुशनुदी का पैगाम देगा और उनमें बाल तकसीम करेगा, मगर अभी तक कोई नहीं आया था। देवताओं के मस्कन पर सकूत तारी था। उस मंतज़र हजूम को मालूम न था कि वहाँ फ़ौज मुकीम है और अब वहाँ से देवताओं का कोई पैगाम नहीं आएगा। दिन गुजरता गया। कबीले के जिन नौजवानों ने कुर्बानी की बातें सुनी थी, उन्हें शक होने लगा कि ये सब झूठ है। दिन गुजर गया। सूरज उन्हीं पहाड़ियों के पीछे जाकर डूब गया। किसी में इतनी जुरत नहीं थी कि वहां जाकर देखता कि पुरोहित क्यों नहीं आया। तबीब को बुला लाओ, सुल्तान अयूबी ने कहा। लड़की पर नशे का असर है। उम्मे अरारा उसके सामने बैठी थी और कह रही थी, मैं अंगूक की माँ हूँ। तुम कौन हो? तुम देवता नहीं हो। मेरा शोहर कहाँ है? मेरा सर काटो और देवता को दे दो। मुझे मेरे बेटों पर कुर्बान कर दो। वो बोले जा रही थी, मगर अब उस पर गनूदगी भी तारी हो रही थी। उसका सर डोल रहा था। तबीब ने आते ही उसकी कैफियत देखी और उसे कोई दवाई दे दी। ज़रा सी देर में उसकी आंखें बंद हो गईं। उसे लिटा दिया गया और वो गहरी नींद सो गई। सुल्तान अयूबी को तफसील से बताया गया कि पहाड़ी खित्ते में क्या हुआ और वहाँ से क्या मिला है। उसने अपने नायब सालार अल नासर और बहावुद्दीन शद्दाद को हुक्म दिया कि 500 सवार ले जाएं, ज़रूरी सामान साथ ले जाएं और उस बुत को मसमार कर दें, मगर उस जगह को फ़ौज के घेरे में रखें। हमले की सूरत में मुकाबला करें। अगर वो लोग दब जाएं और लड़ ना सकें तो उन्हें वो जगह दिखाकर प्यार और मोहब्बत से समझाएं कि यह महज एक फ़रेब था। शद्दाद ने अपनी डायरी में जो अरबी ज़ुबान में लिखी गई थी, इस वाक़या को यूँ बयान किया है कि वो 500 सवारों के साथ वहाँ पहुँचा। रहनुमाई उस फ़ौज के कमांडर ने की जो पहले ही वहाँ मौजूद था। सैकड़ों सूडानी हबशी दूर दूर खड़े थे। उनमें से बाज़ घोड़ों और ऊँटों पर सवार थे। उनके पास बर्छियाँ, तलवारें और कमानें थीं। हमने अपने तमाम तर सवारों को उस पहाड़ी जगह के इर्द गिर्द इस तरह खड़ा कर दिया कि उनके मुंह बाहर की तरफ और उनकी कमानों में तीर थे, और जिनके पास कमानें नहीं थी उनके हाथों में बर्छियाँ थीं। खतरा खून रेज लड़ाई का था। मैं अल नासर के साथ अंदर गया। बुत को देखकर मैंने कहा कि फ़िरौनों की यादगार है। हबशियों की लाशें पड़ी थीं। हर जगह घूम फिर कर देखा। दो पहाड़ियों के दरमियान एक खंडर था जो फ़िरौनों के वक़्त की खुशनुमा इमारत थी। दीवारों पर उस ज़माने की तहरीरें थीं। अल्फाज लकीरों वाली तस्वीरों की मानित थे। कोई शुबा ना रहा कि ये फ़िरौनों की जगह थी। दीवार जैसी एक पहाड़ी के दामन में झील थी जिसके अंदर और बाहर दो दो कद लंबे मगरमच्छ थे। झील का पानी पहाड़ी के दामन को काट कर पहाड़ी के नीचे चला गया था। पानी के ऊपर पहाड़ी की छत थी। जगह खौफनाक थी। हमें देखकर बहुत सारे मगरमच्छ किनारे पर आ गए और हमें देखने लगे। मैंने सिपाहियों से कहा,
حبشیوں کی لاشیں جھیل میں پھینک دو، یہ بھوکے ہیں۔ وہ لاشیں گھسیٹ کر لائے اور جھیل میں پھینک دی، مگر مچھوں کی تعداد کا اندازہ نہیں، پوری فوج تھی۔ لاشوں کے سر باہر رہے اور یہ سر پانی میں دوڑتے پہاڑی کے اندر چلے گئے۔ پھر پروہت کی لاش آئی، اس نے دوسرے انسانوں کو مگر مچھوں کے آگے پھینکا تھا، ہم نے اسے بھی جھیل میں پھینک دیا۔ سپاہی 4 سوڈانی لڑکیوں کو لائے، وہ کہیں چھپی ہوئی تھیں، کمر کے ساتھ ایک پتا آگے اور پیچھے بندھا ہوا تھا۔ میں نے اور ناصر نے منہ پھیر لیے، سپاہیوں سے کہا کہ انہیں کپڑے پہناؤ۔ جب ان کے جسم کپڑوں میں چھپ گئے تو دیکھا کہ وہ بہت خوبصورت تھی، روتی تھیں، ڈرتی تھی۔ ہمارے ترجمان کو انہوں نے وہاں کا حال اپنی زبان میں بیان کیا، جو بہت شرمناک تھا۔ مسلمان کو عورت ذات کا یہ حال برداشت نہیں کرنا چاہیے، عورت اپنی ہو، کسی اور کی ہو، کافر ہو، اسلام اسے بیٹی کہتا ہے۔ ان 4 لڑکیوں کا بیان ظاہر کرتا تھا کہ وہ فرعونوں کو خدا مانتی ہیں، ان کا قبیلہ انسان کو خدا مانتا ہے۔ یہ جگہ خوشنما تھی، سارے صحرا میں سرسبز جگہ تھی، اندر پانی کا چشمہ تھا جس نے جھیل بنائی، درخت تھے جنہوں نے سایہ دیا۔ کسی فرعون کو یہ مقام پسند آیا تو اسے تفریح کا مقام بنایا، اپنے خدائی کے ثبوت میں یہ بت بنایا، اس میں تہہ خانہ رکھا اور یہاں عیش کی۔ آسمان نے کوئی اور رنگ دکھایا، سورج ادھر سے ادھر ہو گیا، فرعونوں کے ستارے ٹوٹ گئے اور مصر میں دوسرے باطل مذہب آئے۔ آخر میں حق کی فتح ہوئی اور مصر نے کلمہ لا الہ الا اللہ سنا اور خدا کے حضور سرخرو ہوا۔ لیکن کسی نے نہ جانا کہ باطل ان پہاڑوں میں زندہ رہا۔ الحمدللہ ہم نے خدائے عز و جل سے رہنمائی لی، باطل کا یہ نقش بھی اکھاڑا اور اس کو پاک کیا۔ اس جگہ کو سواروں کے گھیرے میں لے کر فوج نے پتھر کے اس ہیبت ناک بت کو مسمار کر دیا، چبوترا بھی گرا دیا، تہ خانہ ملبے سے بھر دیا۔ باہر سینکڑوں حبشی حیران اور خوف زدہ کھڑے تھے کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ ان سب کو بلا کر اندر لے جایا گیا کہ یہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ چاروں لڑکیاں ان کے حوالے کی گئیں، چاروں کے باپ اور بھائی وہاں موجود تھے۔ انہوں نے اپنی اپنی لڑکی لے لی۔ انہیں بتایا گیا کہ یہاں ایک بدکار آدمی رہتا تھا، وہ مگر مچھو کو کھلا دیا گیا ہے۔ ان سینکڑوں حبشیوں کو اکٹھا بٹھا کر ان کی زبان میں واز دیا گیا۔ وہ سب خاموش تھے، انہیں اسلام کی دعوت دی گئی، وہ پھر بھی خاموش رہے۔ کبھی کبھی شک ہوتا تھا جیسے ان کی آنکھوں میں خون اتر آیا ہے۔ انہیں یہ الفاظ دھمکی کے لہجے میں کہے گئے کہ اگر تم سچے خدا کو دیکھنا چاہتے ہو تو ہم تمہیں دکھائیں گے۔ اگر تم اسی جگہ کو جہاں تم بیٹھے ہو اپنے جھوٹے خداؤں کا گھر کہتے رہو گے تو ہم ان پہاڑوں کو بھی ریزہ ریزہ کر کے ریت کے ساتھ ملا دیں گے، پھر تم دیکھو گے کہ کون سا خدا سچا ہے۔ ادھر قاہرہ میں ارارا ہوش میں آ چکی تھی، وہ اپنی داستان سنا چکی تھی جو اس قسط میں اور پچھلی قسط میں بیان کی گئی ہے۔ کبھی وہ کہتی تھی کہ اس نے کوئی خواب دیکھا ہے، اسے ساری باتیں یاد آ گئی تھی۔ اس نے بتایا کہ پروہت اسے دن رات بے آبرو کرتا تھا اور پھول کئی بار اس کی ناک کے ساتھ لگاتا تھا۔ ارارا کو بتایا گیا کہ اس کی گردن کٹنے والی تھی، اگر چھاپا مار بر وقت نہ پہنچ پاتے تو اس کا سر غار میں اور جسم مگر مچھو کے پیٹ میں ہوتا۔ نازک سی یہ حسین لڑکی خوف سے کانپنے لگی، اس کے آنسو نکل آئے۔ اس نے سلطان ایوبی کے ہاتھ چوم لیے اور کہا خدا نے مجھے گناہوں کی سزا دی ہے، میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا چاہتی ہوں، خدا کے لیے مجھے اپنی پناہ میں لے لے۔ اس کی ذہنی کیفیت بہت ہی بری تھی۔ اس نے شام کے ایک دولت مند تاجر کا نام لے کر کہا کہ وہ اس کی بیٹی ہے۔ یہ مسلمان تاجر تھا، اس کا دوستانہ شام کے امیروں کے ساتھ تھا۔ اس وقت کے امیر ایک ایک شہر یا تھوڑے تھوڑے رقبے کے خطوں کے حکمران ہوا کرتے تھے جو مرکزی امارت کے ماتحت تھے۔ مرکزی امارت مرکزی وزارت اور خلافت کے ماتحت ہوتی تھی۔ یہ امراء 10ویں صدی کے بعد پوری طرح عیاشیوں میں ڈوب گئے تھے، بڑے تاجروں سے دوستی رکھتے تھے، ان کے ساتھ کاروبار بھی کرتے اور رشوت بھی لیتے تھے۔ ان کے حرموں میں لڑکیوں کی افراط رہتی اور شراب بھی چلتی تھی۔ ارارا ایسے ہی ایک دولت مند تاجر کی بیٹی تھی جو اپنے باپ کے ساتھ 12-13 سال کی عمر میں امراء کی رقص و سرور کی محفلوں میں جانے لگی تھی۔ باپ غالباً دیکھ رہا تھا کہ لڑکی خوبصورت ہے، اس لیے وہ اسے لڑکپن میں ہی امراء کی سوسائٹی کا عادی بنانے لگا تھا۔ ارارا نے بتایا کہ وہ 14 سال کی ہوئی تو امراء نے اس میں دلچسپی لینی شروع کر دی تھی۔ دو نے اسے بڑے قیمتی تحفے بھی دیے۔ وہ گناہوں کی اسی دنیا کی ہو کے رہ گئی۔ عمر کے 16ویں سال وہ باپ کو بتائے بغیر ایک امیر کی درپردہ داشتہ بن گئی، مگر رہتی اپنے گھر میں تھی۔ وہ دولت میں جنی پلی تھی، شرم و حیا سے آشنا نہیں تھی۔ 2-3 سال بعد وہ باپ کے ہاتھ سے نکل گئی اور آزادی سے
दो और उमरा से ताल्लुकात पैदा कर लिए। उसने खूबसूरती, चरब ज़ुबानी और मर्दों को उंगलियों पर नचाने में नाम पैदा कर लिया। बाप ने उसके साथ समझौता कर लिया। गुज़िश्ता 6 साल से उसे एक और ही किस्म की ट्रेनिंग मिलने लगी थी। ये तीन उमरा ने मिलकर साजिश की थी, जिसमें उसका बाप भी शरीक था। उसे खिलाफत की जड़ें खोखली करने की ट्रेनिंग दी जा रही थी। आगे चलकर उस साजिश में एक सलीबी भी शामिल हो गया। ये उमरा खुद मुख्तार हाकिम बनने के ख्वाब देख रहे थे। सलीबियों की मदद के बगैर यह मुमकिन न था। उम्मे अरारा को नूरुद्दीन जंगी और खिलाफत के दरमियान गलत फहमियाँ पैदा करने के लिए भी इस्तेमाल किया गया था। सलीबियों ने इस मुहिम में 3 ईसाई लड़कियां शामिल करके एक ज़मीन दोज़ महाज बना लिया। उन्होंने जब देखा कि मिस्र में सलाहुद्दीन अय्यूबी ने नाम पैदा कर लिया है और उसने 2 ऐसे कारनामे कर दिखाए हैं जिसने उसे मिस्र का वज़ीर और अमीर नहीं बल्कि बादशाह बना दिया है, तो उम्मे अरारा को खलीफा अल आज़द की खिदमत में तोहफ़े के तौर पर भेजा गया। उसे मुहिम ये दी गई कि खलीफा के दिल में सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ दुश्मनी पैदा करे और साबिक सूडानी फ़ौज के जो चंद एक हुक्काम फ़ौज में रह गए हैं, उन्हें अल-आज़द के करीब करके सूडानियों को एक और बगावत पर आमादा करे। उसे दूसरी मुहिम यह दी गई थी कि खलीफा अल-आज़द को आमादा करे कि सूडानी जब बगावत करें तो उन्हें हथियारों और साजो सामान से मदद दे और अगर मुमकिन हो सके तो सलाहुद्दीन अय्यूबी की फ़ौज का कुछ हिस्सा बागी करके सूडानियों से मिला दे। खलीफा और कुछ ना कर सके तो अपना मुहाफ़िज़ दस्ता सूडानियों के हवाले करके खुद सुल्तान अय्यूबी के पास जा पनाह ले और उसे कहे कि उसके मुहाफ़िज़ बागी हो गए हैं। मुख्तसर ये कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ ऐसा महाज कायम करना था कि उसे मिस्र से भागने पर मजबूर कर दे और बाकी उम्र गुमनामी में गुजार दे। उम्मे अरारा ने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को बताया कि वो मुसलमान के घर में पैदा हुई थी, लेकिन बाप ने उसे मुसलमानों ही की जड़ें काटने की तरबियत दी और सुल्तनत इस्लामिया के उमरा ने अपने दुश्मनों के साथ मिलकर अपनी ही सुल्तनत को तबाह करने की कोशिश की। उस लड़की ने खलीफा अल-आज़द का दिमाग अपने काबू में ले लिया था और सुल्तान अय्यूबी के खिलाफ कर दिया था। रजब को वो साजिश में शरीक कर चुकी थी। रजब ने 2 और फौजी हुक्काम को अपने साथ मिला लिया था। रजब ने इस सिलसिले में ये काम किया कि खलीफा के मुहाफ़िज़ दस्ते में वो मिस्रियों की जगह सूडानी रखता जा रहा था। उम्मे अरारा को खलीफा के पास लाए अभी 2 अढ़ाई महीने हुए थे। वो किसरे खिलाफत पर गलब आ गई थी और हरम की मलका बन गई थी। उसने ये इंकशाफ भी किया कि खलीफा सुल्तान अय्यूबी को कत्ल कराना चाहता है और रजब ने हशीशियन से मिलकर कत्ल का इंतज़ाम कर दिया है। यह महज इत्तफाक की बात है कि सुल्तान अय्यूबी ने खलीफा के बेकार वजूद और ऐश परस्ती से तंग आकर उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी थी और यह भी इत्तफाक था कि उम्मे अरारा को वही लोग अगवा करके ले गए जिन्हें वो सुल्तान अय्यूबी के खिलाफ लड़ाना चाहती थी। और ये इत्तेफ़ाक तो बड़ा ही अच्छा था कि सुल्तान अय्यूबी ने रजब से मुहाफ़िज़ दस्ते की कमान ले ली थी और वहाँ अपनी पसंद का एक नायब सालार भेज दिया था। मगर इन इत्तफ़ाक़ात ने हालात का धारा मोड़कर सुल्तान अय्यूबी के लिए एक ख़तरा पैदा कर दिया। सुल्तान अय्यूबी ने उम्मे अरारा को अपनी पनाह में रखा। लड़की बुरी तरह पछता रही थी और गुनाहों का कफ़ारा अदा करना चाहती थी। कुदरत ने एक ऐसा धचका देकर उसका दिमाग दुरुस्त कर दिया था। सुल्तान अय्यूबी ठंडे दिल से सोचने लगा कि इस साजिश में जो हुक्काम शामिल हैं, उनके साथ वो क्या सलूक करे। दूसरे दिन अल नासर और बहावुद्दीन शद्दाद फ़िरौनों का आखिरी निशान मिटाकर फ़ौज वापस ले आए। 8 दिनों बाद रात का पिछला पहर था। सुल्तान अय्यूबी के जागने में अभी कुछ देर बाकी थी। उसे मुलाजिम ने जगा दिया और कहा कि अल नासर, अली बिन सुफियान और 2 और नायब आए हैं। सुल्तान उछल कर उठा और मुलाकात के कमरे में चला गया। उन हुक्काम के साथ उन दस्तों में से एक का कमानदार भी था जो शहर से दूर गश्त करते रहते थे। सुल्तान अयूबी को बताया गया कि कमोबेश 6,000 सूडानी, जिनमें बरतरफ सूडानी फ़ौज के अफराद हैं, और उस वहशी कबीले के भी जिसके अकीदे को मिलिया मेट किया गया था, मिस्र की सरहद में दाखिल होकर एक जगह पड़ाव किए हुए हैं। उस कमानदार ने यह अक्लमंदी की कि आम लिबास में 2 शुतर सवार ये मालूम करने के लिए भेजे कि उस लश्कर का क्या इरादा है। उन शुतर सवारों ने अपने आप को मुसाफिर ज़ाहिर किया और मालूम कर लिया कि ये लश्कर काहिरा पर हमला करने जा रहा है। शुतर सवारों ने लश्कर के सरबराहों से मिलकर सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ बातें की और कहा कि वो बहुत से आदमियों को उस लश्कर में शामिल करने के लिए लाएंगे। ये कहकर वो रुखसत हो आए। उनकी इतला के मुताबिक ये लश्कर इधर उधर से मजीद नफरी का मुंतज़िर था और उसे अगले रोज़ वहाँ से कूच करना था। सुल्तान अयूबी ने पहला हुक्म ये दिया कि खलीफा के मुहाफ़िज़ दस्ते में
صرف 50 سپاہی اور ایک کماندار رہنے دو، باقی تمام دستے کو چھاؤنی میں بلا لو۔ اگر خلیفہ احتجاج کرے تو کہہ دینا کہ یہ میرا حکم ہے۔ سلطان نے علی بن سفیان سے کہا کہ اپنے شعبے کے کم از کم 100 آدمی جو سوڈانی زبان اچھی طرح بول سکتے ہیں، سوڈانی باغیوں کے بھیس میں اس کماندار کے ساتھ ابھی روانہ کر دو۔ کماندار سے کہا کہ یہ 100 آدمی ان شتر سواروں کے ساتھ سوڈانیوں کے لشکر میں شامل ہوں گے۔ یہ 2 شتر سوار سنتری بتائیں گے کہ وہ وعدے کے مطابق مدد لائے ہیں۔ ان کے لیے ہدایات یہ تھیں کہ وہ لشکر کی پیش قدمی کے متعلق اطلاع دیں گے اور یہ دیکھیں گے کہ رات کے وقت اس لشکر کے جانور اور رسد کہاں ہوتی ہے۔ سلطان ایوبی نے الناصر سے کہا کہ تیز رفتار گھوڑ سوار چھاپا ماروں اور منجنیکوں کے دستے تیار رکھو۔ میں نے سوچا تھا کہ سیدھی ٹکر لے کر سوڈانیوں کو شہر سے دور ختم کر دیا جائے، الناصر نے کہا۔ نہیں، سلطان ایوبی نے کہا، یاد رکھنا الناصر، اگر دشمن کو پہلو سے لو، عقب سے لو، ضرب لگاؤ اور بھاگو، دشمن کی رسد تباہ کرو، جانور تباہ کرو، دشمن کو پریشان کرو، اس کے دستے بکھیر دو، اسے آگے آنے کی مہلت نہ دو، اسے دائیں بائیں پھیل جانے پر مجبور کر دو۔ اگر سامنے سے ٹکر لینا چاہتے ہو تو یہ نہ بھولو کہ یہ صحرا ہے۔ سب سے پہلے پانی کی جگہ پر قبضہ کرو، سورج اور ہوا کے رخ کو دشمن کے خلاف رکھو، اسے پریشان کر کے اپنی پسند کے میدان میں لاؤ۔ میں تمہیں عملی سبق دوں گا۔ اس لشکر کی یہ خواہش پوری نہیں ہونے دوں گا کہ وہ قاہرہ تک پہنچے یا میری فوج اس کے آمنے سامنے جا کر لڑے۔ اس نے علی بن سفیان سے کہا کہ تم جن 100 آدمیوں کو لشکر میں شامل ہونے کے لیے بھیجو گے، انہیں کہنا کہ وہ سوڈانیوں میں یہ افواہ پھیلا دیں کہ 6-7 دنوں تک صلاح الدین ایوبی فلسطین پر حملہ کرنے کے لیے جا رہا ہے، اس لیے قاہرہ پر حملہ اس کی غیر حاضری میں کیا جائے گا۔ ایسی بہت سی ہدایات اور احکام دے کر سلطان ایوبی نے انہیں بتایا کہ وہ آج شام سے قاہرہ میں نہیں ہوگا۔ اس نے انہیں قاہرہ سے بہت دور ایک جگہ بتائی۔ وہ اپنا ہیڈ کوارٹر دشمن کے قریب رکھنا چاہتا تھا تاکہ جنگ اپنی نگرانی میں لڑا سکے۔ سب نے ملاقات کے کمرے میں ہی صبح کی نماز پڑھی اور سلطان ایوبی کے حکام پر کارروائی شروع ہو گئی۔ سلطان ایوبی تیاری کے لیے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ سوڈانیوں کے لشکر میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ 2 سال گزرے، ان کی ایک بغاوت پوری طرح ناکام ہو چکی تھی۔ دوسری کوشش کی تیاریاں اسی وقت شروع ہو گئی تھی۔ صلیبیوں نے مدد کا وعدہ کر رکھا تھا اور جاسوسوں کی بہت بڑی تعداد مصر میں داخل کر دی گئی تھی۔ سوڈانیوں کا حملہ ایک نہ ایک روز آنا ہی تھا، لیکن یہ اچانک آ گیا۔ وجہ یہ تھی کہ سلطان ایوبی نے ایک سوڈانی قبیلے کے مذہب پر فوجی حملہ کیا اور اس کے دیوتاؤں کا مسکن تباہ کر دیا تھا۔ یہ وجہ معمولی نہیں تھی۔ مصر میں جو سلطان صلاح الدین ایوبی کے مخالفین تھے، انہوں نے اس کے اس اقدام کو اس کے خلاف استعمال کیا۔ سوڈانی فوج کے برطرف کیے ہوئے باغی کمانداروں کو بھی موقع مل گیا۔ یہ فوراً حرکت میں آ گئے۔ ان میں مصری مسلمان بھی تھے۔ انہوں نے اس قبیلے کے مذہبی جذبات کو بھڑکایا اور انہیں کہا کہ ان کا مذہب سچا ہے۔ اگر وہ سلطان ایوبی کے خلاف اٹھیں گے تو ان کے دیوتا اپنی توہین کا انتقام لینے کے لیے ان کی مدد کریں گے۔ انہوں نے 5-7 دنوں میں لشکر جمع کر لیا اور قاہرہ پر حملے کے لیے چل پڑے۔ جوں جوں ادھر ادھر کے لوگوں کو پتہ چلتا تھا، وہ اس لشکر میں شامل ہوتے جاتے تھے۔ 2 شتر سواروں کے ساتھ جب 100 مسلح آدمی اس لشکر میں شامل ہوئے، یہ لشکر سرحد سے آگے آ گیا تھا اور ایک جگہ پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ سلطان ایوبی رات کے وقت اتنا آگے چلا گیا جہاں اسے اس لشکر کی نقل و حرکت کی اطلاع جلدی مل سکتی تھی۔ ان 100 آدمیوں نے حملہ آوروں کے سربراہوں کو بتایا کہ صلاح الدین ایوبی چند دنوں تک فلسطین کی طرف کوچ کر رہا ہے۔ سربراہ بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے یہ پڑاؤ 2 دن اور بڑھا دیا۔ اگلی رات سلطان صلاح الدین ایوبی کو اس لشکر کی پہلی اطلاع ملی۔ اسے اگلی رات اس نے 50 سوار اور 5 منجنیقیں بھیجی جن کے ساتھ آتش گیر مادے والی ہانڈیاں تھیں۔ انہیں ایک گھوڑا کھینچتا تھا۔ آدھی رات کے وقت جب سوڈانی لشکر سویا ہوا تھا، ان کے اناج کے ذخیرے پر ہانڈیاں گرنے لگی۔ اس کے بعد آتشیں تیر آئے اور مہیب شعلے اٹھنے لگے۔ لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ منجنیکوں کو وہاں سے فوراً پیچھے بھیج دیا گیا۔ 50 سواروں نے 3-4 حصوں میں تقسیم ہو کر گھوڑے سر پٹ دوڑائے اور لشکر کے پہلووں کے آدمیوں کو کچلتے اور برچیوں سے زخمی کرتے غائب ہو گئے۔ لشکریوں کو سنبھلنے کا موقع نہ ملا۔ آگ کے شعلوں سے جہاں اناج کا ذخیرہ جل رہا تھا، وہاں اونٹ اور گھوڑے بدک کر ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ سلطان ایوبی کے سوار ایک بار پھر آئے اور تیر برساتے گزر گئے۔ وہ اس کے بعد نہیں آئے۔ دوسرے دن اطلاع ملی کہ سوڈانیوں کے کم و بیش 400 آدمی آگ سے، گھوڑوں اور اونٹوں کی بھگدڑ سے
اور چھاپا مار سواروں کے حملوں سے مارے گئے ہیں۔ تمام تار اناج جل گیا اور تیروں کا ذخیرہ بھی نظر آتش ہو گیا تھا۔ لشکر نے وہاں سے کوچ کیا اور رات ایسی جگہ پڑاؤ کیا جہاں ادھر ادھر مٹی کے ٹیلے تھے۔ اس جگہ شب خون کا خطرہ نہیں تھا۔ اب رات کو گشتی دستے بھی پڑاؤ سے دور دور گشت کرتے رہے، مگر حملہ پھر بھی ہوا۔ اس کا انداز بھی گزشتہ رات جیسا تھا۔ لشکر کے سربراہوں کو معلوم نہیں تھا کہ ان کے دو گشتی دستے سلطان ایوبی کے چھاپا ماروں کی گھات میں آ گئے تھے اور مارے گئے ہیں۔ تیر اندازوں نے ٹیلوں سے آتشی تیر چلائے اور غائب ہو گئے۔ شہر کا دھندلکا نکھرنے تک یہ شب خون جاری رہا۔ ان سے گزشتہ رات کی نسبت زیادہ نقصان ہوا۔ شام کو علی بن سفیان نے سلطان ایوبی کو اپنے جاسوسوں کی لائی ہوئی یہ اطلاع دی کہ کل دن کے وقت سوڈانی لشکر اس انداز سے پیش قدمی کرے گا کہ شب خون مارنے والوں کا ٹھکانہ معلوم کر کے اسے ختم کیا جائے۔ سلطان ایوبی نے اپنے قریب کچھ فوج رکھی تھی۔ اس نے رات کے وقت حملہ نہ کرایا۔ اسے معلوم تھا کہ اب دشمن چوکنا ہوگا۔ اگلے روز اس نے 400 پیادہ سپاہی سوڈانیوں کے لشکر کے دائیں طرف نصف میل دور بھیج دیے اور 400 بائیں طرف۔ انہیں یہ ہدایت دی کہ وہ آگے کو چلتے جائیں۔ دونوں دستے جنگی ترتیب میں سوڈانیوں کے پہلو سے گزرے تو سوڈانیوں نے اس خطرے کے پیش نظر اپنے پہلو پھیلا دیے کہ یہ دستے پہلو پر یا عقب سے حملہ کریں گے۔ سلطان ایوبی کی ہدایت کے مطابق اس کے کماندار اپنے دستوں کو پرے ہٹاتے گئے۔ سوڈانی دھوکے میں آ گئے۔ انہوں نے اپنے لشکر کو دائیں بائیں پھیلا دیا۔ اچانک سلطان ایوبی کے 500 سواروں نے ٹیلوں کی اوٹ سے نکل کر سوڈانیوں کے وسط میں حلہ بول دیا، جہاں ان کی اعلیٰ کمان تھی۔ گھوڑ سواروں کا یہ حملہ اچانک اور بے حد شدید تھا۔ سارے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ پہلووں سے پیادہ تیر اندازوں نے تیر برسانے شروع کر دیے۔ اس طرح صرف 1300 نفری کی فوج نے کم و بیش 6000 لشکر کو بھگدڑ میں مبتلا کر کے ایسی شکست دی کہ صحرا لاشوں سے اٹ گیا، اور سوڈانی قید میں بھی آئے اور بھاگے بھی۔ بھاگنے والوں کی تعداد تھوڑی تھی۔ یہ سوڈانیوں کی دوسری بغاوت تھی جو سلطان ایوبی نے انہی کے خون میں ڈبو دی۔ اب کے سلطان ایوبی نے ڈپلومیسی سے کام نہیں لیا۔ اس نے جنگی قیدیوں سے معلومات حاصل کر کے ان تمام کمانداروں اور دیگر حکام کو قید میں ڈال دیا جو در پردہ بغاوت کی سازش میں شریک تھے۔ تقریب کاروں کی بھی نشاندہی ہو گئی۔ انہیں سزائے موت دے دی گئی۔ رجب جیسے نائب سالاروں کو ہمیشہ کے لیے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ سلطان ایوبی حیران اس پر ہوا کہ بعض ایسے حکام اس سازش میں شریک تھے جنہیں وہ اپنا وفادار سمجھتا تھا۔ اس نے اپنے معتمد سالاروں اور دیگر حکام سے کہہ دیا کہ مصر کے دفاع اور سلطنت کے استحکام کے لیے سوڈان پر حملہ اور قبضہ ضروری ہو گیا ہے۔ اس نے خلیفہ العاضد سے محافظ دستہ واپس لے کر اسے معزول کر دیا اور اعلان کر دیا کہ اب مصر خلافت عباسیہ کے تحت ہے، اور یہ بھی کہ خلافت کی گدی بغداد میں ہوگی۔ سلطان ایوبی نے ارارا کو 8 محافظوں کے ساتھ نور الدین زنگی کے حوالے کرنے کے لیے روانہ کر دیا۔